4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 7वीं जमात उर्दू बाल भारती सबक नंबर 2 हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब कीजिए और उस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप उसके सवाल जवाब हल कर सकें। अगर आपको कोई परेशानी होती है तो हमने रहनुमाई के लिए आपको ये वीडियो बनाई है जिसमें आपको इस दूसरे सबक के सवाल जवाब के बारे में रहनुमाई की जाएगी। आपको एक नमूना जवाबात दिया जाएगा जिसे देखकर आप खुद से भी ज़बानी अपने जवाबात लिख सकते हैं या फिर इससे रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। सबक नंबर 2 हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। एक जुमले में जवाब लिखिए। सवाल नंबर 1 है, खिलाफत राशिदा किसे कहते हैं? उसका जवाब होगा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहते हैं। सवाल नंबर 2 है, सलीम शहज़ाद की मशहूर किताबों के नाम लिखिए। उसका जवाब होगा फ़रहंग अदबियात, दुआ, पुरमंतशिर, जीम से जुमले तक और वीर गाथा। ये सलीम शहज़ाद की मशहूर किताबें हैं। सवाल नंबर 3 है, मदीने के लोग क्यों परेशान थे? उसका जवाब होगा सख्त कहत साली की वजह से मदीने के लोग परेशान थे। प्यारे बच्चों, हमने आपको हमेशा से कहा है कि आप हमारी पूरी वीडियो शुरू से आखिर तक देखिए और गौर से देखिए ताकि आपको सवाल जवाब हल करने में आसानी हो। इसीलिए आप अगले सबक के भी जो भी वीडियोस देखिए तो उसे शुरू से आखिर तक पूरी गौर से देखिए, क्योंकि कई सवालात के जवाबात हम हमारी वीडियो में ही आपको बता देते हैं। सवाल नंबर 4 है, मुसलमानों के लिए कुएँ से पानी हासिल करना क्यों दुश्वार था? उसका जवाब होगा कुएं का यहूदी मालिक पानी बहुत ज़्यादा कीमत पर फ़रोख्त करता था, इसलिए मुसलमानों के लिए कुएं से पानी हासिल करना दुश्वार था। यानी उस ज़माने में कहत पड़ा हुआ था और जो कुएं में पानी था उसका मालिक यहूदी था। वो लोगों से पानी लेकर पैसे लेकर पानी दिया करता था, इसीलिए लोगों को कुएं से पानी हासिल करना दुश्वार हो गया था। सवाल नंबर 5 है, पानी से मुतालिक लोगों की शिकायत पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ऐलान फरमाया? उसका जवाब होगा पानी से मुतालिक लोगों की शिकायत पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि लोगों को पानी की तकलीफ़ से बचाकर अल्लाह ताला की खुशनुदी कौन हासिल करेगा। सवाल नंबर 6 है, बीबी रुक़ैया कौन थी? इसका जवाब होगा बीबी रुक़ैया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थी जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के निकाह में थी। सवाल नंबर 7 है, हज़रत उस्मान को ज़ुन्नूरैन क्यों कहते हैं? उसका जवाब होगा बीबी रुक़ैया के विसाल के बाद यानी उनके इंतकाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी बीबी कुलसूम से हज़रत उस्मान का निकाह हुआ था, इसीलिए हज़रत उस्मान को ज़ुन्नूरैन कहते हैं, यानी कि दो नूर वाले। सवाल नंबर 8 है, हज़रत उस्मान ने किसके साथ मदीना हिजरत की? उसका जवाब होगा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ख़ानदान के साथ मदीना हिजरत की। सवाल नंबर 9 है, हज़रत उस्मान कितने बरस खलीफा रहे? उसका जवाब होगा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 11 बरस खलीफा रहे। सवाल नंबर 10 है, शहादत के वक्त हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र क्या थी? उसका जवाब है हज़रत शहादत के वक्त हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 80 बरस थी। अब अगला सवाल जो है, मुख्तसर जवाब लिखिए। मुख्तसर जवाब में बच्चों आपको 2 या 3 जुमलों में अपने जवाब को मुकम्मल करना होता है और वो जुमले भी सवाल की मुनासिबत से होना ज़रूरी है। सवाल नंबर 1 है, यहूदी पूरा कुआं फ़रोख्त करने पर क्यों मजबूर हो गया? उसका जवाब होगा जिस दिन कुआं यहूदी का ना होता मुसलमान 2 दिनों का पानी जमा कर लेते, इस तरह दूसरे दिन यहूदी से पानी ख़रीदने कोई न जाता। परेशान होकर यहूदी पूरा कुआं फ़रोख्त करने पर मजबूर हो गया। सवाल नंबर 2 है, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सरापा चंद जुमलों में लिखिए। अब इसका जवाब देखिए। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का क़द मियाना था, उनका बदन मजबूत था, वो बेहद खूबरू थे, उनके चेहरे में बड़ी हद तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक की मुशाबहत पाई जाती थी। सवाल नंबर 3 है, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के किरदार की खूबियाँ बयान कीजिए। उसका जवाब होगा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहायत बाहया, साबिर और नरम दिल थे। वो बेहद सख़ी थे, अपनी सक़ाफ़त की वजह से गनी कहलाते थे। वो बेहद सफ़ाई पसंद थे,
روزانہ غسل کرتے، صاف ستھرے کپڑے پہنتے اور خوشبو لگاتے تھے۔ خود سادہ کھانا کھاتے لیکن مہمانوں کو ہمیشہ لذیذ اور عمدہ کھانا کھلاتے تھے۔ نہ خود کو عام مسلمانوں سے برتر سمجھتے اور نہ کبھی اپنی تکریم کی خواہش کرتے تھے۔ سوال نمبر 4 ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اصلاحات کے کیا فائدے حاصل ہوئے؟ اس کا جواب دیکھیے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اصلاحات سے اسلامی حکومت نے بہت قوت حاصل کر لی تھی۔ بیرونی ملکوں سے آنے والے جزیے کی رقم میں اضافہ ہو گیا۔ جزیہ یعنی کہ ٹیکس۔ تجارت، زراعت اور تعلیم کے میدان میں بھی کافی ترقی ہوئی تھی۔ اب دیکھیے، سبق کی روشنی میں ان جملوں کی وضاحت کیجیے۔ اب یہ سوال آپ کو تھوڑا الگ لگے گا کیونکہ اس نوعیت کے سوالات پچھلی جماعتوں میں آپ نے بہت ہی کم کیے ہوں گے۔ تو اس کی تھوڑی وضاحت سن لیجئے کہ یہاں پر آپ کو ایک جملہ دیا ہوا ہے، آپ کو اس کے بارے میں آپ کو کیا سمجھ میں آیا یہ لکھنا ہے۔ جیسے کہ یہاں پر دیا ہے، مجھے تو اس مال کے بدلے 10 گنا زیادہ قیمت ملنے والی ہے۔ تو ایسا جملہ بظاہر جس کے معنی کچھ آپ کو الفاظ میں نہ ملے لیکن وہ بات سمجھنے والی ہو۔ تو اب دیکھیے اس کی وضاحت۔ یہ بات حضرت عثمان غنی نے ان تاجروں سے کہی تھی جو ان کے غلے کو دگنی قیمت پر خریدنا چاہتے تھے۔ وضاحت کرتے وقت آپ کو جملے کا پس منظر اور اسے کس نے کہا ہے اور کون سے موقع پر کہا ہے، اس بات کو واضح کرنا پڑتا ہے جواب میں۔ جیسے کہ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ یہ حضرت عثمان غنی جب تاجروں سے بات چیت کر رہے تھے، یہ اس وقت کہا گیا جملہ ہے۔ اب دیکھیں گے ہم اس کا مطلب کیا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دنیاوی فائدہ عزیز نہیں تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کے بدلے 10 نیکیوں کا ثواب عطا کرتا ہے۔ اس لیے انہوں نے اپنا سارا غلہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا اور تاجروں سے کہا کہ مجھے تو اس مال کے بدلے 10 گنا زیادہ قیمت ملنے والی ہے۔ دوسرا جملہ دیکھیے، اللہ نے جو خلعت مجھے پہنائی ہے اس کو میں اپنے ہاتھ سے نہ اتاروں گا۔ اب اس کی وضاحت دیکھیے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 6 صحابہ کی جماعت نے باہمی مشورے سے مسلمانوں کا خلیفہ منتخب کیا تھا۔ بعض مخالفین ان کی نرم دلی اور نرم مزاجی کا فائدہ اٹھا کر انہیں جلیل القدر عہدے سے ہٹانا چاہتے تھے، اس لیے وہ بضد تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلافت چھوڑ دیں۔ مگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھتے تھے کہ یہ اعزاز اور مرتبہ اللہ کی جانب سے ہے، اس لیے انہوں نے اپنے مخالفین سے کہا کہ اللہ نے جو خلعت مجھے پہنائی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کا تاج جو مجھے پہنایا ہے، جو پوشاک مجھے خلیفہ کی دی ہے، خلعت یعنی پوشاک یا ڈریس کو کہتے ہیں۔ ڈریس سے مراد یہاں پر ہم عہدہ لیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو عہدہ انہیں دیا ہے اس کو میں اپنے ہاتھ سے نہ اتاروں گا، یعنی یہ عہدہ میں چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ اب دیکھیے اگلا سوال ہے، وجوہات بیان کیجیے۔ سوال نمبر 1 ہے، حضرت عثمان نے ملازم کو زور سے کان پکڑنے کے لیے کہا، اس کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیے اب اس میں بھی ہمیں سبق میں سے موجود جو ہم نے پڑھ لیا ہے اس واقعے کے بارے میں ہم کو یہاں بیان کرنا پڑے گا کہ کیوں ایسا انہوں نے ملازم کو کان پکڑنے کے لیے کہا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ بننے کے بعد کبھی بھی خود کو عام مسلمانوں سے برتر اور افضل نہیں سمجھا۔ ایک مرتبہ انہوں نے اپنے غلام سے کہا کہ میں نے تجھ سے جو زیادتی کی ہے مجھ سے اس کا بدلہ لے لے۔ ضد کر کے انہوں نے ملازم سے اپنے کان پکڑوائے اور خوب زور سے پکڑنے کی ضد کی، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ دنیا کا بدلہ آخرت کے بدلے سے آسان ہے۔ اب اگلا سوال دیکھیے۔ سوال نمبر 2 ہے، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باغیوں کو مکان میں گھسنے سے روکا۔ اب اس کی کیا وجہ تھی؟ دیکھیے، حضرت حسن باغیوں کے تیور اور ارادے سے بخوبی واقف تھے۔ وہ حضرت عثمان غنی کے بہی خواہ تھے اور نہیں چاہتے تھے کہ باغی ان کے مکان میں گھس کر ان کو کسی قسم کا نقصان پہنچائے، اس لیے انہوں نے باغیوں کو مکان میں گھسنے سے روکا۔ اب اگلا سوال دیکھیے، ذیل کے جملے درست کر کے لکھیے، یعنی کہ یہ جملے کچھ غلط ہے اس میں، انہیں آپ کو درست کرنا ہے۔ کبھی عام افضل انہوں نے خود سے نہیں کو مسلمان برتر اور سمجھا، یعنی کہ ان میں جملوں کی ترتیب بدل دی گئی ہے، اس کا مطلب واضح نہیں ہو رہا ہے اور اردو کی لکھائی کے حساب سے یہ جملے غلط ہیں، آپ کو اس کو صحیح کرنا ہے۔ اس کا جواب اس طرح ہوگا، انہوں نے کبھی خود کو عام مسلمانوں سے برتر اور افضل نہیں سمجھا۔ دوسرا ہے، اپنے ملازم ضد پکڑوائے کر کے انہوں نے کان نے، اس کا جواب ہوگا ضد کر کے انہوں نے اپنے ملازم سے اپنے کان پکڑوائے۔ سوال نمبر 3 ہے، ضرورت سارا تقسیم عوام مند غلہ کر دیا میں۔ جواب ہوگا سارا غلہ ضرورت مند عوام میں تقسیم کر دیا۔ سوال نمبر 4 ہے،
عمر ان تھی زیادہ اس وقت کی سے 80 سال۔ اس کا جواب ہوگا اس وقت ان کی عمر 80 سال سے زیادہ تھی۔ یہ ہو گئے اس سبق کے سوال جواب۔ اگلے سبق کی معلومات حاصل کرنے اور اس کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کیجئے، اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے جتنے بھی یہ جوابات دکھائے ہیں یہ آپ کو کاپی کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ اس سے رہبری حاصل کیجئے یا پھر اسے زبانی یاد کر کے لکھیے۔ اس میں آپ اپنی طرف سے کچھ اضافہ کر سکتے ہیں تو وہ بھی کیجئے۔ آپ گھر پر رہیے لیکن اپنی تعلیم جاری رکھیے، اور اپنے ساتھیوں کو بھی اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے کہیے۔